گیا پروگرام میں اسکول کے ہونہار معصوم طلبہ طالبات نے ثقافتی اور حب الوطنی پر مبنی پروگرام کے ذریعے اپنے فن و کمالات پیش کیے، ساتھ ہی مختلف ڈراموں کے ذریعے اسلامی تعلیمات کو بھی ناظرین کے سامنے رکھا۔ پروگرام سے والدین اور سرپرستوں نے خوب لطف اٹھایا اور طلبہ کی حوصلہ افزائی کی۔ ادارے کے صدر غلام عارف نے کہا کہ اس پروگرام کا مقصد طلبہ میں موجود صلاحیتوں کو اجاگر کرنا ہے اور میں قوم و ملت کی خدمات کا جذبہ پیدا کرنا ہے۔ ہمارے یہ پروگرام ہر سال کی طرح اس سال بھی منایا گیا ہے، جس میں بچوں نے حب الوطنی گیت، حب الوطنی پروگرام، قومی یکجہتی اور بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ اور سماج کی اہمیت بتائی گئی ہے پروگرام کے ذریعے۔ ہم ہر سال ایسے ہی پروگرام منعقد کرتے ہیں تاکہ بچوں میں ایکسٹرا ادر ایکٹیویٹیز کی خوبیاں پیدا ہو، اور ہمارے اسکول کے ٹیچر حضرات جو ہے اساتذہ یہ بہت محنت کرتے ہیں، محنت سے بچوں کو پڑھاتے بھی ہیں اور ادر ایکٹیویٹیز میں ان کو حصہ لینے لگاتے ہیں۔ ایم سی ڈی انتخابی مہم میں جہاں الزامات ہو جوابی الزامات